अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिर। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कप्तान की जानिब से जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से क्या बड़ा मुतालबा किया गया है। पूरी पीडीएम की चीखें किस तरह से निकलना शुरू हो चुकी हैं। चौधरी परवेज इलाही मुकम्मल तौर पे बंद गली में जा चुकी है, एक्सपोज हो चुकी है। पूरी कौम अब चौधरी बरादरान, उनकी वज़ादारी, उनकी मेहमान नवाजी और उनकी वो जो कहते हैं कि सियासत के अंदर इनसे बड़ी कोई सियासत नहीं कर सकता, बड़ी ये इखलाकियात के पाबंद हैं, मेहमान नवाज हैं, ज़बान के पक्के हैं, जिनसे ज़बान कर देते हैं फिर उसके लिए जान भी दे देते हैं। वो सारी की सारी चीज़ें सामने आ चुकी हैं। नवाज शरीफ ने किस तरह से परवेज इलाही से बदला लिया है और बंद गली में धकेल दिया है नवाज शरीफ ने परवेज इलाही साहब को, और किस तरह से कप्तान के लिए अब सारे काम आसान हो चुके हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो हम खान साहब पर बड़ी जल्दी के साथ बात कर लें और हमने फिर चौधरी परवेज इलाही के हवाले से बात करनी है। आज आपने देखा कि शाम के वक्त कप्तान की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें बहुत सारी मैशत के हवाले से बेसिकली बातें की गई कि हम जब गए थे तो पाकिस्तान कैसा था और आज ये है तो पाकिस्तान। आज जफर हलाली साहब ने भी अपने प्रोग्राम में कह दिया कि ऑफिशियली तो पाकिस्तान बैंकक्रप्ट हो चुका है। पाकिस्तान एक फेल्ड स्टेट, एक नाकाम रियासत बन चुकी है। पाकिस्तान के पास पैसे नहीं हैं कि वो अपनी अदायगियां कर सके। तो आज ये सूरत हाल है। जब खान गया था सब कुछ पीक पे जा रहा था, यानी एरो डाउन नहीं था, एरो अप था। आप वो जो पाकिस्तान में पैसे आते हैं, रिकॉर्ड जो आप चीजें एक्सपोर्ट करते हैं, रिकॉर्ड जो नौकरियां मिल रही थी, रिकॉर्ड पाकिस्तान में मैशत का जो इंडेक्स था वो रिकॉर्ड, जीडीपी रिकॉर्ड, हर चीज। और आज हर चीज रिकॉर्ड नीचे 8 महीनों के अंदर। वो कप्तान ने तो वो तो बात की, लेकिन उन्होंने 3 अहम बातें की। उन्होंने कहा ये जो मुल्क डूब रहा है, मुल्क तबाह हो रहा है और ये लोग टीवी पे सारा दिन 8-8 घंटे चलाते हैं कि घड़ी बेची, उसको बेची, एक और ऑडियो आ गई, एक और ऑडियो आ गई, उसकी ऑडियो आ गई, वहां पे घड़ी बेची, वहां से आगे गई, इतने की बिकी, इतने घड़ी नहीं थी। कप्तान ने कहा घड़ी मेरी थी, मैंने कानून के मुताबिक खरीदी भी थी, मैं बेचूं, मैं कहीं फेंकूं, मैं जिधर करूं, तुम्हें क्या, यानी तुम्हें इस सवाल से क्या टेंशन है कि घड़ी का ये किया, मेरी घड़ी है ना, मैं जिधर करूं। हाँ, ये बात करो कि क्या मैंने गैर आईनी तरीके से खरीदी थी, क्या मैंने 2 नंबरी की थी, नहीं की थी। तो फिर कप्तान का ये सारी जो बकवासबाजी हो रही है क्यों हो रही है। सबसे बड़ी जो अहम उन्होंने बात की 2 बातें। उन्होंने कहा मेरे बारे में हर वक्त इल्जामात कि ये सिलेक्टेड है, ये सिलेक्टेड है, इसे सिलेक्ट किया गया है, एस्टैब्लिशमेंट लेके आई है। उन्होंने कहा चलो मैं तो सिलेक्टेड था या नहीं था, लेकिन इनके साथ सारे अदारे हैं ना, सब इनको लेके आए हैं ना, सब ताकतवर इनके साथ मिले हैं और रजीम चेंज हुआ है। इनके सिलेक्टेड होने में तो कोई कसर नहीं रह गई। और साथ ही उन्होंने कहा कि जनरल आसिम मुनीर के बारे में बड़ी अच्छी चीजें सुन रहा हूं। उन्होंने कहा बड़ी तारीफें सुन रहा हूं कि जनरल आसिम मुनीर हाफिज कुरान भी हैं, जनरल आसिम मुनीर के अंदर बेशुमार खूबियां हैं और उन्हें आजादी शमशीर भी मिली हुई है। तो जनरल आसिम मुनीर की बड़ी अच्छी चीजें सुनी है, बड़ी तारीफ सुनी है और खास तौर पे हाफिज कुरान है। तो हाफिज कुरान है तो अमर बिल मारूफ का मतलब तो समझते होंगे और हम उम्मीद करते हैं कि अमर बिल मारूफ पर चलेंगे फिर हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब, क्योंकि अमर बिल मारूफ का तो मतलब ये है कि अच्छाई को प्रमोट करो और बदी से बचो, बुरी चीज इग्नोर करो और अच्छाई को प्रमोट करो, अच्छाई के साथ चलो, अच्छाई को एक्सेप्ट करो। तो फिर हाफिज साहब को ये तो पता होगा कि पाकिस्तान के अंदर अच्छा कौन है, बुरा कौन है। तो ये आज कप्तान की जानिब से मुतालबा कर दिया गया और पीडीएम की जनाब चीखें निकल रही हैं, रो रहे हैं। यानी आज आपने अगर ख्वाजा आसिफ साहब का खिताब सुना हो तो वो तो मातम था, मातम, चीख रहे थे, रो रहे थे। कहते हैं कि इमरान खान ने पूरी जो है वो कौम को गुमराह कर दिया है, पूरी जो है वो यूथ को, नौजवानों को गुमराह करके, और अब हमें कहते हैं इलेक्शन करवाओ, नौजवानों को गुमराह करके। और कहते हैं जब कोई कौम जाली लीडरों पर भरोसा करती है और उनके पीछे चलती है तो वो कौम तबाह हो जाती है। और कहते हैं इमरान खान अचानक नहीं आया, इसको बड़ी मेहनत से मुसल्लत किया गया है, इसको 2012 से पाला गया है और इमरान खान तो बड़ा मोहसिन कुश है। और ये जनरल फैज और जनरल बाजवा पर भी इन्होंने अटैक करने की कोशिश की कि ये लेकर आए थे और आज बाजवा पर वो तनकीद करते हैं, मीर जाफर मीर सादिक कहते हैं। और आज कप्तान ने वाज़ह कहा कि पहला एनआरओ जो था वो मुशर्रफ साहब ने दिया था और दूसरा एनआरओ जो है वो बाजवा साहब ने दिया है। तो ये चीखें तो निकल रही हैं कि कौम को गुमराह करके, नौजवानों को गुमराह करके अब हमें कहते हैं इलेक्शन में जाएं, कैसे जाएं। और फिर स्पीकर
راجہ پرویز اشرف صاحب نے کہا ہم استعفے ایکسیپٹ نہیں کریں گے. انہوں نے کہا سوال نہیں پیدا ہوتا کہ ہم پی ٹی آئی کے استعفے ایکسیپٹ کریں, نہیں کریں گے. ذرا عجیب دیکھیں نا, پاکستان کے اندر پہلی دفعہ کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نکلنا ہے پارلیمنٹ سے, یہ کہتے ہیں ہم نے آپ کو نہیں نکلنے دینا, آپ ادھر ہی رہیں. کس کو کہہ رہے ہیں؟ جس کے بارے میں کہتے تھے کہ ہم اس کو نکالیں گے, یہ سلیکٹڈ ہے, یہ سلیکٹڈ ہے. اب سلیکٹڈ کہتا ہے کہ میں نے نکلنا ہے, میں نہیں رہنا. یہ کہتے ہیں نہیں, تم الیکٹڈ ہو, تم ووٹ لے کر آئے ہو, تمہاری سیٹ جینوئن ہے, ہم تمہارا استعفیٰ قبول نہیں کریں گے. تو یہ نوبت آ چکی ہے, یعنی رو رہے ہیں. لیکن ہم نے جو اب بات کرنی ہے مین, وہ چودھری پرویز الہی پر کرنی ہے. کل ایک خبر چلی کہ نواز شریف صاحب مان گئے ہیں اور مشروط ان کی کوئی شرطیں ہیں کہ نواز شریف صاحب کہتے ہیں پرویز الہی اگر ہمارا نون لیگ کا اتحادی وزیر اعلیٰ ہوگا تو اس حوالے سے رانا ثناء اللہ نے بھی کچھ بیانات دیے کہ کھل کے سامنے آنا ہوگا, ڈبل گیم نہیں کرنی ہوگی اور عمران خان کا ساتھ چھوڑنا ہوگا, اور پہلے کی طرح ہمارے ساتھ نہیں کرنا جو 8 مہینے پہلے کیا تھا, اور اب جو ہے وہ ہمارے ساتھ چلنا ہوگا, تو ہمیں مشروط طور پہ تیار ہیں. اب چودھری برادران ایک تو ایکسپوز ہو گئے. ذرا اندازہ کریں, چودھری سالک حسین صاحب جو کل ملے ہیں لندن کے اندر نواز شریف صاحب سے, کیا ایجنڈا کیا تھا؟ اور یا مقبول جان صاحب کہتے ہیں ایجنڈا یہ تھا کہ ان کو منانا تھا کہ پرویز الہی کو آپ وزیر اعلیٰ آپ بنائیں. ہم پرویز الہی سے بات کرتے ہیں, ہماری بات ہوئی ہے, آپ مان جائیں اور پرویز الہی کو وہ بنائیں. اور پرویز الہی کی جانب سے رابطے کیے جا رہے تھے, فل مینڈیٹ دیا ہوا تھا سالک حسین کو اور شجاعت حسین کو کہ آپ اگر گیم بنا سکتے ہیں نا تو میری آپ گیم بنائیں. ذرا آپ نے اندازہ کیا ہے کہ چند مہینے پہلے یہ دونوں بھائی آپس میں کتنے ڈیوائیڈ تھے؟ ایک بھائی نے دوسرے بھائی کے خلاف خط لکھ دیا تھا, خط آ گیا تھا کہ آپ نے ووٹ نہیں ڈالنا, اور مونس الہی اور سالک حسین ایک دوسرے پر اتنی گالیاں دے رہے تھے, الزامات لگا رہے تھے, اور کہہ رہے تھے کہ شجاعت حسین کا بیٹا زرداری سے وہ ڈالر اس نے لے لیے. یہ کچھ ہو رہا تھا. اور آج وہی سالک حسین کہہ رہے ہیں پرویز الہی کو آپ مان جائیں, آپ مان جائیں, پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنا دیں. تو یہ جو انہوں نے پاکستانیوں کو بے وقوف بنایا ہوا تھا, یہ تو اقتدار کے لیے تو ان کا کوئی وقف ہی نہیں ہے, اقتدار کے لیے کوئی نظریہ ہی نہیں ہے. یعنی نواز شریف بنا دے. 9 سے 10 دفعہ چودھری شجاعت نے اپنی کتاب کے اندر کہا ہے کہ نون لیگ دھوکے باز ہے, دھوکے باز ہے, دھوکے باز ہے. پرویز الہی صاحب ہر روز کہتے ہیں یہ جھوٹے ہیں, یہ جعلی ہیں, یہ دھوکے باز ہیں, ان کے ساتھ میں نہیں چل سکتا. وہ کہتے ہیں ایک بندے نے, تو اب انہی کی منتیں کی جا رہی ہیں کہ آپ بنا دیں. اور کل خبر چلی بھی اور ہر طرف یہ خبر دھومی مچ گئی. لیکن آج اوریا مقبول جان صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے غصہ کیا ہے. نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں نہیں کروں گا ایسا, میں پرویز الہی کو نہیں بناؤں گا, نہیں بنا رہا میں. تو اب یہ کیا ہوا؟ ایک دفعہ خبریں چلائی گئی, ایکسپوز کیا گیا پرویز الہی کو, اور اب پرویز الہی انکشافات ہو گئے نا, یہ تو یقین ہو گیا کہ سالک حسین جا کے بات کر رہا ہے تو چودھری جو پرویز الہی آن بورڈ ہے. تو اب چودھری خاندان یہ جو ہے مکمل ننگا ہو گیا, ایکسپوز ہو گیا کہ یہ تو ادھر بھی رابطے میں, اقتدار کے لیے تو یہ کہیں بھی جا سکتے ہیں. تو لہٰذا اب انہوں نے تو لینے سے انکار کر دیا, اور یہاں بھی ہو گئے گندے. اب ان کے پاس کوئی وہ نئی چیز بچی ہوئی, ان کے پاس بند گلی میں جا چکے ہیں پرویز الہی صاحب. یعنی کس حد تک آپ جائیں گے؟ آپ کی اچھی خاصی عزت بن گئی تھی. مونس الہی صاحب کو پی ٹی آئی کے لوگ ہیرو سمجھنا شروع ہو گئے تھے کہ نوجوان ہے, اچھا ہے, خاندان اس نے ڈیوائیڈ کیا, لیکن خان کے نیریٹو کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, اور یہ ہر جگہ پہ کہتے رہے ہمارا پی ایم, ہمارا پی ایم, پی ایم صاحب, پی ایم صاحب. لوگ کہتے تھے عمران خان ایکس پی ایم ہے, وہ کہتے تھے نہیں ہمارا آج بھی پی ایم یہی ہے. تو پھر ادھر سے بھی ڈیلے کھڑکا رہے, ترلے اور منتیں کر رہے کہ آپ بنا لیں, تو آپ کی طرف آ جائیں گے. ہمارا کون سا نظریہ ہے, ہماری کون سی سوچ ہے, وہ بھی سب کچھ سامنے آ گیا. اب کپتان کے لیے کام آسان ہو گیا کہ انہوں نے تو لیا نہیں, اور یہاں پہ پتہ چل گیا کہ یہ ڈبل گیم کر رہے ہیں. تو اب ساری گیم ہے کپتان کے ہاتھ میں کہ بیٹا مجھے تمہارا سارا پتہ ہے, تم جو میرے ساتھ ہو. تو اب کپتان کے لیے جب یہ بلیک میل کریں گے, بات کرنا, بارگین کرنا, سب کچھ آسان ہوگا, اور ان کے پاس کوئی اور دوسرا آپشن بھی نہیں بچا ہوا. اور آج تو ان کے اپنے جو صحافی ہیں, قریبی صحافی جو ٹی وی پر ہر روز دنیا نیوز پہ ڈیفینڈ کرتے ہیں, سلمان غنی صاحب نے کہہ دیا کہ اس وقت کی سب سے بڑی لوزر نون لیگ ہے. یعنی کہ سب سے بڑی لوزر اس وقت نون لیگ ہے, جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ووٹ بھی نہیں بچا ہوا. اور حبیب اکرم صاحب جو سرویز کر رہے ہیں, انہوں نے سرویز کی ہیں سینٹرل پنجاب کے اور اہم ضلعوں کے, شیخو پورا کو انہوں نے کیا, انہوں نے نارووال کا کیا. ہر وہ ضلع, ہر وہ حلقہ جہاں پہ نون لیگ بہت مضبوط تھی, اب وہاں پہ پی ٹی آئی آ گیا ہے. یہ تو بالکل فلوپ ہو چکے ہیں. اور اس وقت نہ یہ بھی ایکسپوز ہو گئے, وہ اسٹیبلشمنٹ والے بھی ایکسپوز ہو گئے جو اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے تھے, اور یہ چودھری خاندان جو اپنے آپ کو بڑا وزادار کہتا تھا, یہ بھی ایکسپوز ہو چکے ہیں. اور اس وقت اللہ نے جو ہے وہ عمران خان کو سرخرو کیا ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.